बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। उस पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के करीब कुछ सहाफ़ी हैं जो पिछले कुछ अरसे से इस कोशिश में लगे हुए हैं कि वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का दिफा कर सकें पाकिस्तान की आवाम के सामने। और इमरान खान को जितनी भी ऑफ़र्स करवाई गई इसमें कोई हकीकत नहीं है, लेकिन इमरान खान ने बड़ी तफसील के साथ ये तमाम हक़ाइक़ पाकिस्तान की आवाम के सामने रखे। जो ऑफ़र्स इमरान खान के सामने मौजूद थी कि मुल्क छोड़कर चले जाएं, इमरान खान नहीं माने। फिर जब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को इस बात का एहसास हुआ कि खान साहब नहीं मानेंगे, तो फिर उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि ठीक है, आप अगर बाहर नहीं जाना चाहते तो कोई बात नहीं, हम आपको पाकिस्तान में ही कहीं नज़रबंद कर देते हैं, चूँकि हम आपका वज़न नहीं उठा सकते। और ये एहसास पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को हो चुका है। खान साहब इसके ऊपर भी नहीं माने और आपने ख़बरें देख ली कि बनी गाला शिफ्ट करने की बात हुई और फिर ये भी कहा गया कि चले बनी गाला नहीं तो आपको कहीं और नथिया गली शिफ्ट कर देते हैं। जब आप ये तमाम बातें हकूमती जितने भी वुज़रा हैं उनसे पूछें तो वो आपको एक डिफरेंट किस्म की कहानी सुनाते हुए नजर आएंगे कि जनाब हमारे से इन लोगों ने रब्ता नहीं किया और ना ही हमने इस किस्म की कोई ऑफ़र करवाई। और यही वो सेंस ऑफ अर्जेंसी थी कि यार हम तो ये ऑफ़र्स करवा नहीं रहे, तो आखिरकार ये ऑफ़र्स आ कहाँ से रही हैं। और ये ऑफ़र्स पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आ रही थी जिसे हुकूमत मानने को तैयार नहीं, और दूसरी तरफ हुकूमत के साथ साथ वो सहाफ़ी जो इस्टेब्लिशमेंट का दिफा करते हैं वो इस पूरी सिनेरियो का भी दिफा करते हुए आपको नज़र आएंगे। व्यूअर्स, आज एक ऐसी डेवलपमेंट हुई है जिसमें एक रिपोर्ट में ये दावा किया गया है कि बाज़ाब्ता मुज़ाकरात पर तवज्जो मरकूज़ रखने और हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान बैक चैनल मुज़ाकरात जो हैं वो रुक गए हैं। और ये तासुर देने की कोशिश की गई कि पहले कोई मुज़ाकरात हो रहे थे, लेकिन अब ये मुज़ाकरात बैकडोर नहीं हो रहे, बल्कि अब ये पार्लियामान के अंदर पार्लियामेंट की जो एक कमेटी बनाई गई है वहाँ पर अयाज सादिक साहब के सामने उनकी सदारत में ये तमाम मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं। अंसार अब्बासी साहब ने इस रिपोर्ट में ये भी लिखा कि गुज़श्ता माह की 19 तारीख को दोनों फरीकैन की मुलाकात के बाद कोई बैक चैनल मीटिंग नहीं हुई। गुज़श्ता इजलास में हुकूमत की 2 अहम शख्सियात ने शिरकत की थी, जिनमें एक वजीर जबकि एक ओहदेदार शामिल था। और यह भी दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी पार्टी के अहम रहनुमा की तरफ से की गई और ये बैक चैनल राब्ते SCO सरबराही इजलास के मौके पर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 24 नवंबर के इस्लामाबाद एहतजाज के मौके पर फाल थे, यानी उस वक्त ये राब्ते तेज़ किए गए। एक सवाल इन तमाम लोगों के लिए ये जो दावे कर रहे हैं या ऐसी खबरें आपके सामने रिपोर्ट की शक्ल में पेश कर रहे हैं कि उस वक्त हुकूमत की ये मजबूरी थी कि राब्ते किए जाएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मनाया जाए, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी ये राब्ते किए गए। और उसमें इमरान खान की रिहाई का मामला नहीं था, बल्कि SCO का जो इजलास था इसे मौखर करने के लिए ये राब्ते किए गए, और जिसे अब ये बैकडोर चैनल्स राब्ते और इमरान खान की रिहाई से मंसूब करके आपके सामने रखे जा रहे हैं। फिर ये भी कहा जाता है जी कि तहरीक इंसाफ ने SCO इजलास के मौके पर D चौक पर एहतजाज का ऐलान किया। ताहम दोनों फरीकैन के दरमियान बैक चैनल राब्तों के बाद पिम्स हस्पताल के डॉक्टरों को जेल में कैद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त मिली थी। तहरीक इंसाफ चाहती थी कि इमरान खान का तिबी मुआयना शौकत खानम हस्पताल के अपने डॉक्टर से करवाया जाए, लेकिन बैक चैनल बातचीत में इस बात पर इत्तफाक हुआ कि अगर पिम्स के डॉक्टरों को इमरान खान के मुआयने की इजाज़त दे दी गई तो इस सूरत में भी तहरीक SCO इजलास के मौके पर D चौक एहतजाज जो है वो ख़त्म कर देगी। अब ये बिल्कुल एक इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में दावा किया जा रहा है। फिर ये भी कहा जाता है जी कि बाद में ये बैक चैनल राब्ते उस वक्त मुतहरिक हुए जब तहरीक इंसाफ ने 24 नवंबर को इस्लामाबाद मार्च की आखिरी कॉल का ऐलान किया। इन ही बैक चैनल मुज़ाकरात की बुनियाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं बशमूल अली अमीन गंडापुर, बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ को इमरान खान से मुलाकात की सहूलत फराहम की गई, लेकिन PTI के बानी ने यानी इमरान खान ने उस वक्त अपनी फ़ौरन रिहाई पर इस्रार किया। अब मसला सर इसके अंदर ये है कि बैरिस्टर सैफ के लिए ना एक जहाज़ फैसल वाडा साहब ने कहा कि उसे ख़ास तौर पे भेजा गया और जेल के दरवाजे खुलते हैं। आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि इमरान खान अगर शौकत खानम के डॉक्टर से इलाज करवाना चाहते हैं तो इसमें क्या मुज़ायका है। इमरान खान ने कभी भी किसी भी प्लेटफॉर्म पर अपनी रिहाई की बात नहीं की। ये एक प्रोपेगेंडा है जो इमरान खान के हवाले से किया जाता है। खान साहब अपनी रिहाई की बात जब भी करते हैं उससे पहले असीरान की रिहाई की बात करते हैं।
عمران خان نے کبھی یہ بھی نہیں کہا کہ جیل کے دروازے کھولو اور میں باہر آ جاؤں. عمران خان یہ کہتے ہیں کہ تم نے جو میرے اوپر جھوٹے مقدمات بنائے ہیں، ان مقدمات میں جو ثبوت تمہارے پاس موجود ہیں وہ ثبوت عدالت کے سامنے پیش کیے جائیں. اور اب تک پروسیکیوشن ان ثبوتوں کی بنیاد پر فیصلے نہیں لے سکی اور نہ ہی عدالتوں سے یہ فیصلے آئے، بلکہ یہ فیصلے لیے گئے لکھے ہوئے فیصلے تھے جنہیں ججز نے پڑھ کر سنایا، اور بدلے میں اب آپ کے لیے ہائی کورٹ کی سیٹس جو ہیں وہ تیار ہیں. اور پھر اگر آپ اسی مذاکراتی ٹائم لائن کو اٹھا کر دیکھیں تو یہ بھی کہا جاتا ہے جی کہ تحریک انصاف کے اقدام کے بعد حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان گزشتہ ماہ کے تیسرے ہفتے میں ہائی لیول بیک چینل ملاقات ہوئی. اس ملاقات میں پاکستان تحریک انصاف کو بتایا گیا کہ بھائی اگر آپ نے اسی قسم کی کشیدگی یا محاذرائی کی سیاست جاری رکھنی ہے تو فیصلہ کر لیں، یا پھر واقعی آپ چاہتے ہیں کہ ٹیبل پر بیٹھ کر آپ ہمارے سے بات کریں. چونکہ اس وقت یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کو منا کر ہم کسی طرح اس احتجاج کو مؤخر کروا دیں، اور اگر انہوں نے چڑھائی کر دی تو ہمارے لیے کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا. اور پھر پولیٹیکل ایک موٹیوز ہیں، ہم کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں، حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن گیا تھا. حکومت کوشش کر رہی تھی، یہ رابطے حکومت کی طرف سے کیے جا رہے تھے. پاکستان تحریک انصاف کے جو جتنے بھی مطالبات تھے وہ عمران خان کے ذریعے یا پھر بیرسٹر سیف یا بیرسٹر گوہر کے ذریعے وہ آلریڈی ان تک پہنچ چکے تھے. تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے بھی جی بیک ڈور رابطوں کی تردید کی، اور انہوں نے ایک انٹرویو دیا اور پھر انہوں نے کیا کہا، وہ یہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے کوئی بیک ڈور رابطے نہیں تھے. 26 نومبر کو اسلام آباد میں ہونے والے مظاہروں سے پہلے ایک وقت تھا جب پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ایک رابطہ قائم ہوا، لیکن اس کے بعد سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. اب یہ کس رابطے کی بات کر رہے ہیں؟ یہ اس رابطے کی بات کر رہے ہیں جو بیرسٹر سیف اور پھر بیرسٹر گوہر جیل میں پیغام لے کر گئے. اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف دونوں مثبت سمت میں آگے بڑھ رہے تھے، اور اس کا مطلب ہے کہ مذاکرات شروع کر دیے گئے. تو ہم یہ آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ اس قسم کے کوئی مذاکرات شروع نہیں ہوئے. یعنی یہ جو پوسٹ کیا جا رہا ہے کہ مذاکرات شروع ہو گئے تو اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. حکومت کے ساتھ موجودہ مذاکرات صرف جاری ہیں اور ہمارے پاس کوئی بیک ڈور چینل نہیں ہے. ہماری کمیٹی ہی بات چیت میں مصروف ہے. اب یہ ان کی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے، اور میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ جو خان صاحب سے مذاکرات ہو رہے ہیں میں آپ کو مکمل اپڈیٹ کر رہا ہوں. چونکہ عمران خان سے اگر کوئی بات کرتا ہے تو obviously انہوں نے اپنے چینل کو استعمال کرنا ہے، اور وہ آلریڈی جیل جن کے قبضے میں ہے وہ اپنا پیغام عمران خان تک پہنچا دیں گے، جو ایک دفعہ نہیں کئی مرتبہ یہ پیغام پہنچایا گیا. کیونکہ بیرسٹر گوہر سے جب یہ سوال کیا جاتا ہے نا کہ عمران خان کو بنی گالا شفٹ کرنے کی آفر کروائی گئی، تو انہوں نے کہا جی کہ میرے پاس تو ایسی کوئی خبر نہیں، نہ ہی ہمیں کروائی گئی. حالانکہ یہ آفر عمران خان کو ڈائریکٹ کروائی گئی، جس کا ذکر عمران خان نے خود کیا. پھر بیرسٹر گوہر یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان نے واضح طور پر کہا کہ ان کی قید غیر قانونی ہے اور وہ اس حوالے سے کسی بھی پیشکش کو مسترد کر دیں گے. دیکھیں جی، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، پاکستان کے اندر 1.5 برس میں عمران خان نے آج تک ڈیل کیوں نہیں کی؟ اگر یہ آپ یہ سوال اپنے آپ سے پوچھیں تو کیا اس کا جواب ہوگا؟ کہ عمران خان اس نظام کے ساتھ سمجھوتا نہیں کرنا چاہتا. عمران خان پاکستان میں طاقتور جو لوگ ہیں ان کی بات کو ماننا نہیں چاہتا. آپ کے ذہن میں یہ سوال آئے گا نا. اس کا ایک اور بھی جواب ہے، اور وہ جواب یہ ہے کہ عمران خان اس نظام کے ٹھیکیداروں سے سمجھوتا تب کرے نا جب وہ اس نظام کا بینیفیشری ہو. اس نے لمبے چوڑے جو ہیں وہ کمیشن لیے ہوں، اس کی جائیدادیں لندن اپارٹمنٹس یہاں پر موجود ہوں. وہ سب کچھ تو یہاں سے لے کر پاکستان چلا گیا. اس کا جو کچھ تھا وہ پاکستان کے اندر ہے، کیونکہ اس نے حکومت پاکستان میں کرنی تھی. عوام کا وہ لیڈر اس لیے نہیں بنا کہ اس کی جائیدادیں سے پاکستان میں، وہ اس لیے بنا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ایسا لیڈر جس نے کرپشن نہیں کی، جو حکومت میں آیا، اس نے اپنے بچوں کو کچھ نہیں دیا، نہ اس کے بچے سیاست میں آئے، نہ موروثیت کو مانتا ہے. یہ وہ نقطہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان کی عوام اس کا ساتھ نہیں چھوڑ رہی. اور یہ وہ نقطہ ہے جس پر آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ عمران خان جو ہے وہ ڈیل کیوں نہیں کر رہا ہے. سر، ڈیل کمزور لوگ کرتے ہیں نا. ڈیل وہ لوگ کرتے ہیں جنہیں پتا ہو کہ یار یہ چھوڑے گا نہیں، یہ جھوٹے مقدمات ہمارے خلاف کیا انہوں نے بنانے. سچے مقدمات اگر چل پڑے نا تو آپ پھر اپنا اقتدار کو بھول جائیں. تو شہباز شریف صاحب کے اوپر مقدمہ تھا، کیس تھا، آپ کو یاد ہوگا، کمر میں درد ہے، پیش نہیں ہو سکتا، اور اگلے دن جو ہے وہ آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں. فرد جرم عائد ہونی تھی. یہ باتیں آپ کو بار بار اس لیے بتائی جاتی ہیں کہ عمران خان ڈیل کیوں نہیں کر رہا، کیونکہ اس کے ہاتھ صاف ہیں.
اس کے اوپر کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے. یہ گھڑی چور اور پھر باقی جو باتیں ہیں یہ صرف بیانیے کی حد تک آپ کو چیزیں نظر آئیں گی. جنہوں نے اربوں روپے کا ڈاکہ پاکستان کے عوام کے حق پر ڈالا یہ آئی پی پیز والے معاملے پر, اس پہ ہمارا وزیر اعظم کہتا ہے کہ یار تمہیں 10 گنا اضافہ تمہاری دولتوں میں ہو گیا اور تمہیں پروفٹ تم نے حاصل کر لیا, اب اور کیا چاہتے ہو. لیکن کاروائی نہیں ہو رہی کیونکہ اس میں بہت سارے لوگ آپ کے بھی دوست ہوں گے اور آپ انہیں بچانے کے لیے اس قسم کی سٹیٹمنٹس دے کر سمجھتے ہیں کہ آپ کا کام پورا ہو گیا. جب تک نظام غریب کو اور امیر کو ایک جیسی سزا نہیں دے گا نا تو نظام آگے نہیں بڑھ سکتا سر. جو کچھ کرم کے اندر ہوا, لوگ شہید ہو گئے, صرف یہ کہنا کہ چلیں آئندہ نہ کرنا اور امن معاہدہ طے پا گیا, یہ چیزوں کا حل نہیں ہے. جنہوں نے یہ سب کچھ کیا انہیں ان کے کیفر کردار تک پہنچانا ہوگا. 250 اموات جو صرف رپورٹ ہوئی ہیں, نہ جانے کتنے لوگوں کو شہید کر دیا گیا, جاں بحق ہوئے, اور کس نے کیا کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. یہی اس نظام کی غلطی ہے. اگر کوئی چھوٹا سا شہری پاکستان کے اندر جس کی اس نظام میں کوئی حیثیت نہیں ہے, اگر وہ کوئی جرم کرے گا تو آپ اسے سزا بھی دیں گے, لیکن جب کوئی بڑا ڈاکہ ڈالتا ہے نا تو سارے مل کر اس کا دفاع کرنے کے لیے آپ کو نظر آئیں گے اور دفاع کرتے بھی ہیں. ایک اور بات جو اسی انٹرویو میں تھی کہ عمران خان اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کر رہے, انہیں اڈیالہ جیل سے بنی گالہ منتقل کرنے کی ہمیں کوئی پیشکش نہیں کی گئی کیونکہ وہ آپ کو نہیں کی گئی تھی نا, وہ عمران خان کو ڈائریکٹ کی گئی تھی. اب نون لیگ ٹائم پاس کر رہی ہے. اس سوال کا جواب جی رؤف حسن صاحب نے دیا, اور یہ ادراک پاکستان تحریک انصاف کے اندر لوگوں کو بھی ہے, کیونکہ رؤف حسن صاحب یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہونے کا مطلب مینڈیٹ کو تسلیم کرنا ہے. مینڈیٹ تسلیم کرنے سے ان کی حکومت جاتی ہے اور یہ مذاکرات ناکام کرنے کی ہر کوشش میں لگے ہوئے ہیں. تو مذاکرات سر کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے اور مذاکرات اسی طرح ہی کھیلتے رہیں گے. آپ دیکھ لیجئے گا یہ مذاکرات سے مذاکرات بن جائیں گے, بہت جلدی آپ کو اس کے نتائج ملنا شروع ہو جائیں گے. اور پھر عمران خان کی رہائی اور مذاکراتی عمل کو لے کر ایک انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کے ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے, اور وہ صحافی جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں وہ آپ کو یہ تمام باتیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے. منیف فاروق صاحب یہ کہتے ہیں کہ سعودی عرب کی پاکستان کے حوالے سے امریکہ سے جی بات چیت ہو گئی ہے اور وہ عمران خان کو پسند نہیں کرتے, اور امریکہ سے کسی قسم کی کوئی ڈیولپمنٹ ہم ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہے. اب آپ ذرا غور کریں کہ ایسی خبریں لانچ کروانے کا مقصد کیا ہے. جتنی زبردست طریقے سے امریکہ میں عمران خان کے حوالے سے جو کمپین کی گئی اور عمران خان کی رہائی کو لے کر ان کے خلاف جتنے بھی مقدمات بنائے گئے, اور اوورسیز کمیونٹی نے جس انداز میں امریکہ میں اپنی آواز ڈونلڈ ٹرمپ کی کیمپین سے پہلے اور قیدی نمبر 804 کی جو فائل ہے وہ وائٹ ہاؤس میں جس طرح سے پہنچائی, کہیں نہ کہیں خطرے کی گھنٹی جو ہے وہ بج چکی ہے. اور لوگوں کو یہ خیال ہے کہ اگر امریکہ نے کوئی پیغام بھیجا تو پاکستان میں بیٹھے ہوئے طاقت کے ایوان شاید اس پیغام کو رد نہ کر سکے اور پھر اس کے اوپر انہیں اپنی حکمت عملی جو ہے وہ بنانا پڑے گی. تو اس سے پہلے لوگوں نے کوششیں شروع کر دی, چونکہ حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ یہ یقیناً جانتے ہیں کہ ماضی کے اندر امریکہ سے جب کال آئی تو بے نظیر بھی یہاں سے گئی, نواز شریف صاحب بھی یہاں سے گئے, اور پھر پاکستان جب واپس آنا تھا تو امریکہ نے اپنا کردار ادا کیا. تو کال آئے گی تو پھر ہمیں ان کی بات کو ماننا پڑے گا, اور خاص طور پہ قیادت اگر شہباز شریف جیسی ہو اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ماضی میں بھی اسی طرح امریکہ سے فائدے حاصل کرتی رہی تو وہ انکار نہیں کر سکتے. تو انہوں نے سوچا یہ کہ کیوں نہ ہم وایا سعودی عرب ایک لابنگ جو ہے وہ شروع کر دیں, اور یہ باتیں اب لانچ کروائی جا رہی ہیں. اب یہ ملاقات ہوئی ہے نہیں ہوئی, سعودی عرب نے بات کی ہے یا نہیں کی, اس حوالے سے تو سعودی گورنمنٹ جو بتا سکتی ہے. لیکن ویورز ایک چیز جو سب سے بڑی نشانی ہے اس خبر کو لانچ کرنے کے حوالے سے, اور اس میں کوئی صداقت نہیں ہے, اور اب یہ لوگ کریں گے کیا, یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی فیملی کے جو بزنس ٹرمز ہیں وہ والا چینل استعمال کریں گے. سعودی عرب کو کہا کہ آپ بات کریں, تو کوئی اپنا بزنس تو خراب نہیں کرتا عمران خان کے لیے. یہ اب انہوں نے ایک بیانیہ بنانا شروع کر دیا ہے. ویورز جب ہم نے اس حوالے سے امریکہ میں 2 لوگوں سے بات کی جو پاکستان تحریک انصاف کو لیڈ کر رہے ہیں اور بہت زیادہ ایکٹیو ہیں, پچھلے کچھ عرصے سے اوورسیز کمیونٹی کو انہوں نے جس طرح سے متحرک کیا, امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیبل پر عمران خان کی فائل کو پہنچانے میں ان کا بہت بڑا کردار ہے. جتنے بھی ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو کے اندر اور پھر اراکین جو کانگریس کے ہیں جنہوں نے خطوط لکھے, جنہوں نے قراردادیں پاس کی, ان میں بھی ان کا بڑا رول ہے. اور تفصیل کے ساتھ جو میری ان سے بات ہوئی میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھ دیتا ہوں. اوورسیز کمیونٹی جو چیپٹر ہے وہ وہی بات کر رہا ہے جی جو عمران خان نے کی. ڈونلڈ ٹرمپ کو جو پیغام عمران خان نے دیا تھا
जेल से बैठकर। वो क्या पैगाम था? वो पैगाम ये था ना कि आप पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत मत करें, न्यूट्रल रहें। और जो कुछ हुआ है माजी के अंदर बाइडन हुकूमत ने किया वो मुदाखलत थी। पाकिस्तान के अंदर एक चलती फिरती हुकूमत को गिरा दिया गया, पाकिस्तान के हालात को हाईजैक किया गया, पाकिस्तान के अंदर अपनी मर्जी की हुकूमत को इसलिए लाना था क्योंकि इमरान खान बात नहीं मान रहा था, उसने एब्सोल्युटली नॉट कह दिया। तो इस तनाजुर में ओआईसी चैप्टर जो है वो इस पूरे सिनेरियो को देख रहा है और इसके अंदर कहीं पर भी ये तासुर नहीं मिला कि सऊदी अरब ने अमेरिका से कहा है और खामोशी छा गई। उन्होंने कहा जी कि खामोशी बिल्कुल भी नहीं है और इंशाल्लाह बहुत जल्दी आपको इसके नतीजे जो है नजर आएंगे, क्योंकि हमारा केस बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड सा है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी, इसके ऊपर अमेरिका को अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। और फिर दूसरी चीज़ ये है कि जो कुछ बाइडन हुकूमत ने पाकिस्तान में इमरान खान के खिलाफ किया, अब इसको ऑब्वियसली चीज़ें तो रुक गई लेकिन इसकी कॉन्टिन्यूटी हम नहीं देखना चाहते, बल्कि अमेरिका अपना एक पॉजिटिव रोल प्ले करे। और फिर ऑब्वियसली उसके अंदर डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका ख़ासतौर पे इमरान खान के साथ जो ताल्लुकात थे इन कनेक्शन विद अफगानिस्तान, इसको भी देखा जा रहा है। तो ये बयानिया मुनीफ फारूक का हो या ताहिर अशरफी का, चूँकि ताहिर अशरफी साहब ये कह रहे हैं कि मुमलिकत सऊदी अरब पाकिस्तान की दोस्त है, पाकिस्तान की दाखिली सियासत से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, मुमलिकत सऊदी अरब की क़यादत पाकिस्तान की आवाम और वतन को महबूब रखती है, हमें अपने दाखिली मामलात में इसको मुलविस करने की अफवाह साजी भी करनी चाहिए। अच्छा, अब ये जो बातें कर रहे हैं माजी के हवाले हमें कुछ और बताते हैं, ये खौफ है जी, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है। क्योंकि इनको मालूम है कि अमेरिका के अंदर डेवलपमेंट्स हो रही हैं और सऊदी अरब को, आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले सऊदी अरब में कुछ शख्सियात गई, उन्होंने पैगामात भी भेजे कि जनाब अगर आप हमारे साथ चलेंगे और देखें हमारा और आपका एक साथ है, एक पार्टनरशिप हमारी होने जा रही है, तो इसको कंटिन्यू करते हैं, मिलकर काम करते हैं। तो ये लोग इस तरह से इसको अब आपको एक्सप्लॉइट करते हुए नजर आएंगे। तो याद रखिएगा व्यूअर्स, अमेरिका से कॉल आएगी और इस कॉल को कोई नहीं रोक सकता। और ये भी देखना होगा ना कि जब एक मुल्क दूसरे मुल्क से बात करता है तो उसके मकासद क्या होते हैं, फ़ायदे कैसे हासिल किए जाएंगे और पसे पर्दा कौन सी ऐसी बातें हैं, वो इसराइल के हवाले से हैं, वो कश्मीर के हवाले से हैं, वो इंडिया के हवाले से हैं, वो चाइना के हवाले से हैं। इस सिनेरियो को भी आपको सामने रखना चाहिए, क्योंकि चाइना भी इन डेवलपमेंट्स को और इन स्टेटमेंट्स को देख रहा होगा, क्योंकि अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसीज़ टुवर्ड्स चाइना रही हैं वो कोई दोस्त चाइना वाली पॉलिसी नहीं थी, बल्कि वो दुश्मन चाइना वाली पॉलिसीज़ थी। और चाइना भी पाकिस्तान के मामलात को बहुत क्लोजली ऑब्जर्व कर रहा होगा, ख़ासतौर पे ऐसे वक्त में जब आप पंजाब के अंदर सरमाकारी की खबरें लगवाते हैं और सरमाकारी जी आ रही है, तो उस तनाजुर में भी आपको इसको देखना होगा। व्यूअर्स, मैं आपको एक खबर ये भी दे देता हूँ कि बुशरा बीबी के हवाले से कहा यह जा रहा है कि जो लीगल टीम थी इसमें तब्दीलियाँ की गई हैं। बुशरा बीबी ने काजी अनवर के ज़रिए मुल्क भर के वकला की एक फहरिस्त जो है वो इसे मंगवा लिया है और काजी अनवर और मिशाल यूसुफजई बुशरा बीबी को वकला के मामलात पर रिपोर्ट करेंगे। बुशरा बीबी ने काजी अनवर को केसेस पर हतमी मुशावरत का पाबंद भी कर दिया है और बुशरा बीबी ने वकला को इमरान खान तक पैगाम रसानी से रोक दिया है। इस हफ्ते खैबर पख्तूनख्वा के वकला अहदेदारों की तब्दीलियों पर हतमी मुशावरत बुशरा बीबी से की गई। और अब खबर ये भी आ रही है कि काजी अनवर साहब जो हैं ये खुद से एक्टिव हुए और इसके बाद जो वकला क़यादत के अंदर जो खराबियाँ हैं इन्होंने बुशरा बीबी को जो ब्रीफ किया है। अडयाला जेल के अंदर GHQ जो हमला केस था वो मुलतवी हो गया जी, और बगैर कार्रवाई के अब 8 जनवरी तक समाअत मुलतवी कर दी गई है। एक और ख़बर भी इसी से जुड़ी हुई है जी कि अलकादी ट्रस्ट केस के अंदर इमरान खान को जो सज़ा सुनाई जानी थी पीर को, अब ये पीर को नहीं सुनाई जाएगी और हुक्मरान सेटअप की सोच है कि फ़ैसले को हर मुमकिन हद तक ठीक किया जाए ताकि चैलेंज करने में मुश्किलात हों। ये मोहम्मद मालिक साहब ने ये खबर दी थी बहुत पहले और फिर उसके बाद हमने देखा कि जनाब वही हुआ। और अब बताया जा रहा है कि जब तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मर्जी के 4 जजेस नहीं आ जाते तब तक ये केस आगे नहीं बढ़ेगा। देखें, ये बात मैं आपको तकरीबन 1 साल से बता रहा हूँ। जब ये ख़त लिखा गया था ना पहली मरतबा 6 जजेस की तरफ से, मैंने आपको ये खबर दी थी कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अभी ये चाहेगी कि इस अदालत के अंदर में कोई उनका भी तो हो, और उसके लिए वो कोशिशें शुरू उन्होंने कर दी। और फिर देखें हुमायूं दिलावर बाकी लोगों के नाम जो हैं वो किस तरह से फ्लोट करते हैं और उनको नवाज दिया गया है। नाउ सून दे विल बी द जज इन इस्लामाबाद हाई कोर्ट। और होगा क्या, उधर से फैसला आएगा, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएंगे, उनका अपना एक चीफ जस्टिस होगा, उसमें से वो केसेस फिक्स करेगा, जिसको लगाना है लगाएगा।
اور مرضی کے فیصلے ہوں گے، تو عمران خان کی جو اپیل ہے اسے اس طرح سے خراب جو ہے وہ کرنے کی تیاری جو ہے وہ کی گئی ہے۔ ویورز، آپ کو یہ بھی خبر جاتے جاتے دے دیں کہ پہلے ہی آپ کی پرفارمنس جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے، حکومت کچھ نہیں کر رہی، وزارتیں مزید اس میں بڑھانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ 4 سے 5 وزراء جو ہیں یہ ذمہ داریاں سنبھالیں گے، جن میں طلال چودھری ہے، ڈاکٹر توقیر شاہ ہے، پیر عمران شاہ، طارق فضل چودھری، حنیف عباسی، ان کو وزارتیں جو ہیں وہ دینے کی باقاعدہ طور پہ تیاری کی گئی ہے۔ یہ آج کی ہماری نشست تھی۔ اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔